हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? ठीक हैं? खैरियत है? उम्मीद है सब लोग ठीक ठाक होंगे। भाई बहुत सारे लड़के जो मुझे बार बार सवाल कर रहे हैं, पूछ रहे हैं ग्रुप में, चैनल पे, हर जगह पे वो डिपोटेशन के हवाले से। तो उस हवाले से ये वीडियो है। और इसमें जो आगे जाने के मतलब जो लोग वहाँ से वो भी पूछ रहे हैं मुझसे कि भाई आगे जाना है क्या करें। तो ये सिर्फ दो टॉपिक है। टॉपिक तो सिर्फ दो हैं, लेकिन इस पे थोड़ा सा आपको डिटेल से बताना पड़ेगा। तो सबसे पहले जो दोस्त मेरे इस चैनल पर नए हैं, काइंडली सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा दें, उससे आपको नई आने वाली जो भी वीडियो होगी इतला फौरन मिल जाएगी। उसके बाद वीडियो पूरी देखें, स्किप नहीं करें, इसमें बहुत ज़रूरी मालूमात आप लोगों के लिए। तो उसके बाद अगर अच्छी लगे तो लाइक और अच्छे से कमेंट कर दें। तो इंशाल्लाह ताला जनाब फिर जो है हम आपके साथ साथ रहेंगे, एक सिलसिला चलता रहेगा। तो भाई चलते हैं मेन टॉपिक की तरफ। वो ये है कि डिपोटेशन। अच्छा, इसमें डिपोटेशन में भी दो चीज़ें हैं। एक ये है कि अभी लड़के जो गए हैं और वो एयरपोर्ट से डिपोर्ट हो गए, सीधा सीधा एयरपोर्ट से उन्होंने उनको डिपोर्ट कर दिया। कंपनी ने उनको ईमेल की थी कि भाई हमें ये बंदे नहीं चाहिए, बल्कि कंपनी ने साफ साफ ये कह दिया है कि हमें पाकिस्तान से बंदे नहीं चाहिए, इतना मेंशन कर दिया वाजे। तो उस हवाले से ये है कि जो लड़के डिपोर्ट हुए हैं इस कंपनी के थ्रू, अरबासू कंपनी है इसके थ्रू, जो डिपोर्ट हुए हैं एयरपोर्ट से डिपोर्ट होकर वापस आ गए हैं, वो दोबारा अप्लाई कर सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ ये करना पड़ेगा, आपको अपनी कंपनी चेंज करनी पड़ेगी, वर्क परमिट चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि वो कंपनी आपको नहीं दे रही। दोबारा उस कंपनी के बिहाफ पे ट्राई करेंगे तो मसला बनेगा। अब कंपनी चेंज करें, वर्क परमिट चेंज करें, किसी और कंपनी से अप्लाई करें, तो इंशाल्लाह ताला आपका हो जाएगा। अच्छा, ये सारी मैं एक मुकम्मल डिटेल वीडियो बना चुका हूँ। इसके बावजूद जनाब मुझे कल एक लड़का बार बार फ़ोन कर रहा है, बार बार मैसेज कर रहा है कि भाई मैं अरबासू से हूँ, मेरा वर्क परमिट आ गया, मैं क्या करूँ। मैं उसको बता चुका हूँ बार बार, भाई इस कंपनी ने बोल दिया। और दूसरा ये है कि हमारी अपनी जो ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन है उसकी साइड पे जाएं, वहाँ पे लिखा हुआ है कि इस कंपनी से जो वीज़ा लगा हो वो रॉन्ग तस्वर किया जाएगा। उसके बावजूद लोग सुन भी लेते हैं, समझ भी लेते हैं, लेकिन फिर नहीं समझते, फिर सवाल करते हैं। तो काइंडली अगर 1000 बार मुझसे सवाल करेंगे तो मेरा यही जवाब होगा। इसलिए खामखा इस पर टाइम नहीं ज़ाया करें। अभी से बेहतर है कि आप कंपनी चेंज कर लें, वर्क परमिट दूसरा मंगवा लें, वरना आपको वहाँ जाके तकलीफ उठा के वापस आना पड़ेगा। और मे भी हो सकता है आपके एजेंट से या आपका एजेंट उसमें से कटिंग भी करे। तो इन सब चीज़ों से बचने के लिए बेहतर है कि आप किसी और कंपनी का वर्क परमिट ले लें, कंपनी चेंज कर लें। अच्छा, इसमें डिपोटेशन में एक दूसरी चीज़ ये है, ये तो हो गया डिपोर्ट की एक टाइप। दूसरी टाइप ये है कि जैसे लड़के वहाँ गए, अंदर चले गए हैं, वहाँ से बॉर्डर क्रॉस करते हुए पकड़े गए हैं, या उनका टीआरसी नहीं बना, किसी वजह से वो पकड़े गए हैं, ओवर स्टे हो गए हैं, इलीगल हो गए हैं, ये जो भी सूरत हाल हुई, यानी कि रोमानिया के अंदर से इमिग्रेशन ने पकड़ के आपको वापस भेजा, डिपोर्ट किया है, वो टाइप डिफरेंट आ जाती है। तो भाई उस पे आप लोगों को जो है थोड़ी सी एहतियात करनी पड़ेगी। मैं आगे और भी चलता हूँ इसी मौजू पे। और इसके अलावा जो दूसरे लोग हैं जो यूरोप के डिफरेंट कंट्रीज में गए हैं, यानी कोई लड़के जर्मनी गए हैं, कोई इटली गए हैं, कोई नीदरलैंड गए हैं, कोई ऑस्ट्रिया गए हैं, कोई कहीं साइप्रस गए हैं, ग्रीस गए, कहीं भी गए हैं, जो यूरोप में गए हैं और वहाँ से वो ओवर स्टे हुए हैं, इलीगल हुए हैं, असाइलम अप्लाई किया, असाइलम एक्सेप्ट नहीं हुआ, वापस आ गए या उन्होंने वापस भेज दिया, ये एक टाइप है। सही। इसमें यह है कि जो लोग वहां से डिपोर्ट हुए, अपना टिकट वगैरह लेके वापस आए, उनसे कोई पेमेंट नहीं ली, उन्हें एक टाइम दिया, टाइम पीरियड के अंदर वापस आ गए हो, तो उनके लिए इतनी सख्ती नहीं है। उनके लिए चांसेस हैं, वो एक कंट्री का होता है 2 साल, 2.5 साल, 3 साल, डिफरेंट कंट्रीज डिपेंड, जिस कंट्री से है वहां से उनको बता दिया जाता है कि आप इतने तक अप्लाई नहीं कर सकते। जैसे मैं आपको मिसाल देता हूँ, जर्मनी से अगर आप डिपोर्ट होंगे तो जर्मनी का 2.5 साल का होता है, 30 माह का। सही। उसके बाद आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन जो लोग वहाँ से किसी भी कंट्री से आए हैं और यूएनओ की टिकट, जो फ्री टिकट मिलती है, यानी कि वो कंट्री देती है, लेकिन वो कंट्री की तरफ से नहीं होता है, वो यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से होता है। और कुछ खर्चा भी मिलता है, 100 पाउंड, 100 यूरो, 200 यूरो, 500 यूरो, 1000 यूरो, इस तरह मिलते हैं। रोमानिया से भी मिलते हैं, हर कंट्री से मिलते हैं, इटली से भी मिलते हैं, ऑस्ट्रिया से मिलते हैं, हर कंट्री से मिलते हैं। वो चाहे आप उनसे आप 50 यूरो लो, या 500 यूरो लो, या 1000 यूरो लो, या पाउंड लो, या जो भी डॉलर लो, जो भी, वो एक डिफरेंट कैटेगरी से गिनी जाती है। उसमें टाइम ड्यूरेशन भी डिफरेंट है, और उसमें कुछ जो है ज़्यादा सख्ती है। तो उन तमाम दोस्तों से मेरी गुजारिश है कि ये दोनों जो कैटेगरीज हैं, और जो रोमानिया से अंदर से डिपोर्ट, इमिग्रेशन डिपोर्ट किए, इन तीनों के लिए ये है, जो पहले बता दी थी ना, जो एयरपोर्ट से डिपोर्ट है उनके लिए नहीं है। लेकिन ये जो रोमानिया के अंदर से डिपोर्ट हुए हैं या दूसरी यूरोपियन कंट्री से डिपोर्ट इमिग्रेशन ने किए हैं,
یا وہ جو ہے وہاں سے ٹکٹ لے کے آئے یا ان سے پیمنٹ لے کے واپس آئے، تو ان کے لیے یہ ہے کہ سب سے پہلے وہ اپنا ٹائم پیریڈ پورا کریں، اس کے بعد اپنا پاسپورٹ جو ہے وہ اپنا چینج کریں، لاسٹ میں کر کے پاسپورٹ چینج کر دیں۔ اس کے بعد آپ لوگ ٹرائی کریں، ٹرائی کرنے کے بعد رومانیہ کے لیے ٹرائی کرنے کے لیے اس میں رسک ذہن میں رکھ لیں، کیونکہ ابھی شنگن ڈاٹا شیئرنگ یہ آپس میں ہو رہی ہے، رومانیہ ان ممالک کے ساتھ ان سے معلومات لے رہے ہیں، وہ ممالک ان کو معلومات دے رہے ہیں، کیونکہ رومانیہ لوگ جاتے ہیں وہاں سے بھاگ کے پھر ان کنٹریز میں جاتے ہیں، تو وہ بتا دیتے ہیں کہ یہ بندے یہاں سے بھاگے تھے، ان کو بتا دیں کہ تمہارے تھرو ہمارے ملک میں بندے آ رہے ہیں، جیسے اٹلی میں آ رہے ہیں، آسٹریا میں آ رہے ہیں، یا وہاں سے بھاگے بھی جرمنی، بیلجیم، فرانس، پرتگال، اسپین، ان ملکوں میں چلے جاتے ہیں، تو سب ان کو بتا دیتے ہیں کہ بھائی یہ بندے ہمارے ملک سے آئے تھے، تو ان کے پاس معلومات اب ہوتی ہیں، پہلے نہیں تھیں اب ہوتی ہیں، تو وہ اپنے بیہاف پہ پھر مطلب تھوڑا سا رسک لیں گے، اس میں آپ کے ایمبیسی فیس اور جو آپ کا ورک پرمٹ آیا اپنی ایجنسی سے اپنے ایجنٹ سے پہلے ڈیل کر لیں کہ آپ کے ورک پرمٹ یا سبمیشن سلپ کے کتنے کاٹے گا، ورک پرمٹ آئے گا، ایگریمنٹ بنے گا، اس میں اخراجات ہوتے ہیں، اس میں ایکسپینسز آتے ہیں، تو اس سے ایک ڈیل کر لیں کہ امبیسی فیس تو $130 وہ تو آپ ذہن میں رکھ لیں، وہ تو گئی، اس کے علاوہ اپنی ایجنسی سے اپنے ایجنٹ سے ڈیل کر لیں کہ خدا نخواستہ ان کو صاف صاف بتائیں، یعنی کہ دائی سے پیٹ چھپانا یہ کام خراب ہے، ٹھیک ہے، ان کو صاف صاف بتائیں گے تو اس میں آپ کے لیے تھوڑی سی بہتری ہو سکتی ہے، آپ کو مشورہ دے سکتی ہے کہ بھائی ابھی آپ اپلائی نہیں کرو یا کر لو یا نہیں کرو، اس میں آپ کو بہت بچت ہو سکتی ہے، یہ پیسے بچ سکتے ہیں آپ، تو ان سے آپ ڈیل کر لیں بھائی کتنے کاٹیں گے، اس سے آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہ بندے جو یورپ سے نہیں کسی اور بھی کنٹری سے کسی وجہ سے ڈیپورٹ ہوئے ہیں، جیسے ترکی سے ہو گئے ہیں یا گلف سے یعنی کہ کسی عرب ممالک سے بھی ڈیپورٹ ہوئے ہیں، تو ان کے لیے بھی میرا یہ مشورہ ہے کہ پاسپورٹ کو لاز کریں، ٹھیک ہے، ایک ٹائم پیریڈ جو آپ کو دیا گیا ہے وہ ٹائم پیریڈ کے بعد اپلائی کریں، بیچ میں کریں گے تو تھوڑا سا زیادہ رسک ہے، بعد میں کرتے ہیں تھوڑا کم ہے، میں بھی آپ کو چانس مل جائے۔ اچھا، اس کے بعد جناب ایک اور چیز آگے بھاگنے کے حوالے سے بھائی وہ یہ ہے کہ ابھی پچھلے دنوں میں نے 2-3 ویڈیو بنائی ہیں کہ ایک تو لڑکے جو ہیں وہ 10 لڑکے سیم مطلب نئے تھے، ان کے کوئی سگنیچر نہیں ہوئے تھے، ان کے کارڈ وغیرہ نہیں بنتے، TRC کارڈ نہیں بنے تھے، کچھ نہیں تھا، نئے لڑکے تھے بالکل، پہلے یہ تھا کہ نئے لڑکے بھاگتے تھے اس بیاف پہ کہ نئے ان کے کوئی وہاں فنگر پرنٹس نہیں ہوئے، ان کے کوئی ڈیٹا نہیں ملے گا، تو جو ہے ان کو چھوڑ دیتے تھے کہ ٹھیک ہے چلو 10 دن 15 دن رہو اور اس کے بعد تم واپس چلے جاؤ، وہ لڑکے پھر ٹرائی کرتے تھے، پھر نکل گئے، نہیں تو دوسری مرتبہ پکڑے گئے، پھر چھوڑ گئے، تیسری مرتبہ نکل گئے، کیونکہ ان کے پاس ڈیٹا نہیں تھا۔ لیکن ابھی یہ ہے کہ جو بھی لڑکے جا رہے ہیں وہ کہیں سے ڈاٹا پیدا کرتے ہیں، کیا کرتے ہیں، وہ ان کو ڈیپورٹ سینٹر لے جاتے ہیں اور وہاں سے فائنلی ان کو ڈیپورٹ ہی کرنا ہے، کسی میں زیادہ ٹائم لگ جاتا ہے کسی میں کم، لیکن ان کے یہی حالات ہیں۔ تو جو لوگ بھی آگے جا رہے ہیں میرا ان کے لیے مشورہ یہ ہے کہ جب بھی آپ لوگ آگے جائیں اپنے کاغذات میں سے کچھ بھی نہیں لے کے جائیں، اور جن لڑکوں کے فنگر پرنٹس ہو چکے ہوتے ہیں ان کے لیے بہت بڑا رسک ہے، کیونکہ ان کا سارا ڈیٹا ان کے پاس آلریڈی ہے، وہ ان کو پکڑ کے اگر وہ آفیسر جو ہے سخت ہے تو وہ بہت جلدی آپ کو ڈیپورٹ کر سکتے ہیں، صحیح، اور جن کے نہیں ہوئے وہ اگر آگے جاتے ہیں تو اپنے ساتھ کوئی ڈاکومنٹس نہیں رکھیں، پہلے تو میرا مشورہ نہیں ہے یہ اپنے ملک کا نام خراب نہیں کریں، چاہے کسی بھی کنٹری سے ہیں، انڈیا سے ہیں، پاکستان سے، نیپال سے، بنگلہ دیش سے ہیں، ابھی پرسوں ترسوں کی یہ خبر ہے کہ 200 بندے گئے نیپال سے اور 200 کے 200 ایئرپورٹ سے کمپنی فیکٹری نہیں گئے، وہاں سے سیدھا بھاگ گئے، اب ان میں سے کتنے پکڑے گئے ہیں یا کیا ہوگا، کیا سلسلہ ہوگا، کتنے آگے نکل گئے ہیں ان کی قسمت ہے، لیکن یہ رپورٹ ابھی تک نہیں آئی ہے، جب آئے گی میں آپ کو واضح کر دوں گا۔ 200 بندے نیپال سے سیدھا ایئرپورٹ سے نکلے، کمپنی کی طرف منہ ہی نہیں کیا، بار بار حیدرآباد ہو گئے، ٹھیک، پھر اس کے بعد ایک اور لڑکا ہے جناب وہ ہمارے گروپ سے تیاری کر کے گئے ہیں، وہاں پہنچے، مجھے وہاں سے فون پہ فون کر رہا ہے کہ بھائی مجھے بتائیں کہ میں نے آگے جانا ہے، میں نے کہا بھائی میں کوئی مشورہ نہیں دے سکتا، صرف اور صرف یہ ہے کہ آپ صبر کر جاؤ، آپ 6-8 مہینے گزارو، آپ کو کمپنی کی طرف سے چھٹیاں ملتی ہیں، آپ جب پیسے آپ پاکستان نہیں بھیجو، آپ انڈیا نہیں بھیجو، نیپال نہیں بھیجو، بینک اکاؤنٹ میں رکھو، کمپنی سے NOC لو، یورپ آگے گھومنے جاؤ، وہاں کاغذ جمع کروا کے آ جاؤ، آپ کی جاب بھی چلتی رہے گی اور آپ کا نام بھی بدنام نہیں ہوگا، آپ کا ملک نام بدنام نہیں ہوگا، آپ تکلیف بھی نہیں اٹھاؤ گے، کیمپیں میں نہیں رہو گے، اسائلم نہیں کرو گے، کاغذات بھی بن جائیں گے اور یہ سارا کچھ معاملہ ہو جائے گا۔ اس نے ابھی تو میری بات مان لی ہے، لیکن کب تک، ہماری یہ کوشش ہے کہ کسی بندے کو بات سمجھائیں، اس کے دل میں کب کوئی چیز اترتی ہے نہیں اترتی ہے واللہ عالم، لیکن ہم نے اپنی کوشش کی ہے، وہ رک گیا فی الحال، لیکن جن لوگوں کے دماغ میں یہ کیڑا ہوتا ہے وہ لوگ صبر نہیں کرتے، مجھے پتہ ہے، وہ کر کے رہتے ہیں اور آخر میں جوتے بھی کھاتے ہیں اور 100 پیاز بھی کھاتے ہیں، 100 جوتے بھی کھاتے ہیں، تو یہ والا معاملہ ہے بھائی، آپ خود سمجھدار ہو، میری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیجیے گا، کمنٹس کر دیں اور سبسکرائب ضرور کریں، سبسکرائبرز بہت کم ہیں اور ویڈیوز لاکھوں میں دیتے ہیں، سبسکرائبر سینکڑوں میں نہیں آتے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔